अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सूरह रहमान की एक बेहतरीन अमल के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आप अपनी परेशानियों से निजात, बीमारियों से शिफा, रिज़्क़ में बरकत और जिन्नात से हिफाजत चाहते हैं तो यह वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम आपको 125 बार सूरह रहमान पढ़ने के फ़जाइल, इस अमल का सही तरीका और इसकी तफसीर से जुड़ी अहम बातें बताने वाले हैं। तो आइए जानते हैं कि यह अमल हमारी ज़िंदगी को कैसे बदल सकता है। सूरह रहमान कुरान मजीद की एक बेहतरीन और असरदार सूरत है, जिसमें अल्लाह ताला की अनगिनत नेमतों, उसकी कुदरत और इंसान व जिन्नात के लिए उसकी रहमत का बयान किया गया है। जब कोई इंसान इसे 125 बार पढ़ता है तो उसे दुनियावी और रूहानी दोनों तरह के फ़ायदे हासिल होते हैं। अल्लाह की अज़मत और उसकी सबसे बड़ी रहमत। आयत 1 से 4। सूरह की शुरुआत अल्लाह के सबसे रहमत भरे नाम अर्रहमान से होती है। अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत यह है कि उसने इंसान को कुरान की तालीम दी। ये किताब इंसान के लिए हिदायत और रोशनी है, जिससे वह दुनिया और आखिरत की राह समझ सकता है। इसके बाद अल्लाह ने इंसान को पैदा किया और उसे बोलने की शक्ति दी, ताकि वह अपने विचार और भावनाएं व्यक्त कर सके। कुदरत की निशानियां और इंसान के लिए सबक। आयत 5 से 12। अल्लाह ने सूरज और चांद को एक निश्चित हिसाब और कानून में बांध दिया है, ताकि वे एक तयशुदा तरीके से चलते रहें। बैलें और दरख्त अल्लाह के सामने झुके रहते हैं और उसी की आज्ञा का पालन करते हैं। आसमान को ऊंचा बनाया और उसमें संतुलन रखा ताकि इंसान उसमें बदलाव न करे। तराजू यानी न्याय की प्रणाली को भी स्थापित किया, जिससे इंसान को ये समझना चाहिए कि तौलने और फैसले में किसी प्रकार की नाइंसाफ़ी न करे। अल्लाह ने ज़मीन को सभी मखलूक़ात के लिए बनाया, जिसमें फल, खजूर के ऊंचे पेड़, भूसे वाला धान और खुशबूदार फूल शामिल हैं। ये सब इंसान के आराम और रोज़ी के लिए बनाई गई चीज़ें हैं, ताकि वह अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करे। अल्लाह की नेमतों को नकारने का सवाल। आयत 13 से 30। इस सूरह में बार बार एक आयत दोहराई जाती है, तो तुम अपने पालनहार की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। अल्लाह इंसानों और जिन्नों को बार बार यह याद दिला रहा है कि वह उनकी कितनी नेमतों से नवाज रहा है, लेकिन इसके बावजूद वे उसे भूल जाते हैं। अल्लाह ने जिन्नों को आग की लपट से पैदा किया, जबकि इंसानों को मिट्टी से। फिर अल्लाह पूरब और पश्चिम का जिक्र करता है कि वही इनका मालिक है। समुद्रों के संगम का वर्णन किया जाता है कि वे एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन अल्लाह की बनाई हुई एक अदृश्य दीवार उन्हें अलग रखती है। इन समुद्रों से मोती और मोंगा निकलता है, जो इंसानों के लिए कीमती जीनत है। अल्लाह की अदालत और क़यामत की चेतावनी। आयत 31 से 45। अल्लाह चेतावनी देता है कि वह जल्दी ही इंसान और जिन्नों से हिसाब लेने वाला है। इंसान और जिन चाहें तो आसमानों और ज़मीन की हदों से बाहर निकलने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन यह अल्लाह की ताकत के बिना मुमकिन नहीं है। क़यामत के दिन आसमान फट जाएगा और लाल चमड़े की तरह लाल गुलाब बन जाएगा। अपराधियों को उनके गुनाहों की वजह से पहचान लिया जाएगा और उन्हें सिर और पैरों से पकड़कर घसीटा जाएगा। यही वह जहन्नम होगी जिसे ये अपराधी झुठलाते थे, और वहाँ उन्हें जलता हुआ पानी और आग के शोले दिए जाएंगे। नेक बंदों के लिए जन्नत की नेमतें। आयत 467-8। जो लोग दुनिया में अल्लाह से डरते थे और उसके बताए रास्ते पर चले, उनके लिए 2 जन्नतें होंगी। ये बाग हरियाली और पेड़ों से भरे होंगे। इन जन्नतों में मीठे पानी के चश्मे बहेंगे और हर फल के 2-2 प्रकार होंगे। जन्नती लोग रेशम के गैदों पर तकिया लगाए आराम फरमा रहे होंगे।
اور ان کے چاروں اور وہ سندر حوریں ہوں گی جنہیں کسی انسان یا جن نے چھوا تک نہیں ہوگا۔ یہ حوریں یاقوت اور مرجان کی طرح چمکدار اور بہترین ہوں گی۔ اللہ پوچھتا ہے کہ کیا اچھائی کا بدلہ اچھائی کے سوا کچھ اور ہو سکتا ہے؟ اس کے علاوہ اللہ نیک لوگوں کے لیے 2 اور جنتوں کا ذکر کرتا ہے جو پہلے والے باغوں سے تھوڑا کم درجے کے ہوں گے۔ ان باغوں میں بھی گھنی ہریالی ہوگی، ابلتے ہوئے چشمے ہوں گے، کھجور، انار اور کئی طرح کے پھل ہوں گے۔ ان جنتوں میں بھی حوریں ہوں گی جو خیموں میں سرکشت رکھی گئی ہوں گی، جنہیں کسی انسان یا جن نے نہیں چھوا ہوگا۔ جنتی لوگ ہرے گیدوں اور بہترین قالینوں پر آرام فرما رہے ہوں گے۔ سورہ رحمان انسانوں اور جنوں کو یہ یاد دلانے کے لیے ہے کہ اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں، اور پھر بھی وہ اسے بھول جاتے ہیں۔ اللہ کی سب سے بڑی نعمت قرآن ہے، جو انسان کی راہ دکھانے والی کتاب ہے۔ اللہ کی بنائی ہوئی یہ دنیا اور اس کی تمام ویوستھائیں اس کی عظیم شکتی کا پرمان ہیں۔ قیامت کا دن نشچت ہے، جہاں ہر ویکتی کو اپنے کرموں کا حساب دینا ہوگا۔ جو لوگ اللہ کے حکم پر چلیں گے انہیں جنت کی انگنت نعمتیں ملیں گی۔ جو نافرمان ہوں گے ان کے لیے جہنم کی سخت سزا طے ہے۔ اس سورہ میں بار بار یہ سوال کیا گیا کہ تو تم اپنے پالنہار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اس کا جواب یہی ہونا چاہیے کہ ہم کسی بھی نعمت کو نہیں جھٹلائیں گے اور ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں گے۔ سورہ رحمان قرآن مجید کی ایک بہترین اور اثردار سورت ہے، جس میں اللہ تعالی کی انگنت نعمتوں، اس کی قدرت اور انسان و جنات کے لیے اس کی رحمت کا بیان کیا گیا ہے۔ جب کوئی انسان اسے 125 بار پڑھتا ہے تو اسے دنیاوی اور روحانی دونوں طرح کے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ 1. مصیبتوں اور پریشانیوں سے نجات۔ سورہ رحمان میں بار بار اللہ کی نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے، خاص کر یہ آیت۔ تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو اس آیت کو 31 بار دہرایا گیا ہے، جو اس بات کی نشانی ہے کہ انسان کو ہر حال میں اللہ کی نعمتوں کو ماننا اور شکر ادا کرنا چاہیے۔ جو شخص اسے 125 بار پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے، کیونکہ یہ سورت خود اللہ کی رحمت اور اس کی مدد کی نشانی ہے۔ 2. رزق میں برکت اور تنگی سے نجات۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سورہ الاعراف 204، جب قرآن پڑھا جائے تو اسے دھیان سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحمت ہو۔ سورہ رحمان کو دھیان اور توجہ سے پڑھنے اور سننے سے اللہ تعالیٰ کی رحمت برستی ہے۔ جب کوئی 125 بار اسے پڑھتا ہے تو اس کے رزق میں برکت ہوتی ہے اور تنگی دور ہو جاتی ہے۔ 3. بیماریوں سے شفا اور جسمانی روحانی صحت۔ حدیث میں آتا ہے کہ قرآن کی تلاوت سے جسمانی اور روحانی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے۔ سورہ اسراء 17-82 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم قرآن میں سے وہ چیز نازل کرتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ اگر کوئی بیمار ویکتی سورہ رحمان کو 125 بار پڑھے یا سنے تو اللہ اسے صحت عطا کرتا ہے۔ 4. جنات اور بری طاقتوں سے حفاظت۔ سورہ رحمان میں انسان اور جنات دونوں کا ذکر ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ جن بھی اللہ کی قدرت کو مانتے ہیں اور اس کی عبادت کرتے ہیں۔ اگر کسی پر جن کا اثر ہو یا کسی بری طاقت سے پریشان ہو تو سورہ رحمان کو 125 بار پڑھنے سے وہ محفوظ رہتا ہے۔ 5. قیامت کے دن کی حفاظت اور جنت کی بشارت۔ سورہ رحمان میں قیامت کے منظر کا بھی بیان کیا گیا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ اس دن کون سے لوگ اللہ کے خاص بندے ہوں گے اور جنت میں داخل ہوں گے۔ سورہ رحمان 55
46 جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا اس کے لیے 2 جنتیں ہوں گی۔ جو شخص 125 بار سورہ رحمان پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے جنت کی بشارت عطا کرتا ہے۔ 125 بار سورہ رحمان پڑھنے کے کئی فائدے ہیں جو تفسیر سے ثابت ہوتے ہیں۔ بیماریوں سے شفا، جنات اور بری طاقتوں سے حفاظت، قیامت کے دن رحمت اور جنت کی بشارت۔ جو شخص اسے یقین اور توجہ سے پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے ہر طرح کی بھلائی عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عمل کو کرنے کی توفیق دے، آمین۔ دوستوں، سورہ رحمان اللہ کی رحمتوں کا سب سے بڑا بیان ہے۔ اگر ہم اسے 125 بار پڑھنے کا عمل اپناتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا کرے گا۔ تو آج ہی سے یہ عمل شروع کریں اور اپنی زندگی کو بہتری کی طرف لے جائیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں اور گھر والوں تک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کے ایک شیئر سے کسی کی مشکل آسان ہو سکتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل اور اسلامی جانکاری کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔